बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। साबिक सदर पाकिस्तान, साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ इंतकाल फरमा गए। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और ये एक बहुत बड़ा सानिया है। मैं इसको बहुत बड़ी खबर इसलिए कह रहा हूँ कि परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी रहे, वो पाकिस्तान के सदर भी रहे, प्रेसिडेंट भी बने, और इस हवाले से भी बहुत मशहूर थे कि वो पाकिस्तान में एक ताकतवर जर्नैल के तौर पर उभर कर सामने आए। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं वो इक़्तिदार से इंतकाल तक उनकी कहानी क्या थी, वो बेसिकली किस माइंडसेट के बंदे थे, वो किस माइंडसेट के जो है वो इंसान थे, उनकी पूरी कहानी जो है वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। बहुत से पॉइंट्स हैं जो मैंने आपके सामने डिस्कस करनी है, और परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं उनके अरूज से ज़वाल तक की कहानी भी मैं आपके साथ बयान करूंगा। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं जी, उन्होंने 1965 और 1971 की जंग में हिस्सा लिया। वो पाकिस्तान की फ़ौज में एक ताकतवर जर्नैल के तौर पर उभर कर तब सामने आए जब वो 1998 के अंदर आर्मी चीफ बने, जब उनको आर्मी चीफ बनाया गया। परवेज़ मुशर्रफ साहब जब आर्मी चीफ बने उसके बाद 1999 की अगर आप बात कर लें तो आपको शायद याद होगा कि 12 अक्टूबर 1999 को परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब की 2/3 अक्सरियत से मुंतखब जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा। परवेज़ मुशर्रफ साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने आइन से इनहराफ करते हुए पार्लिमानी निज़ाम को कुचला, पार्लिमानी निज़ाम की धज्जियाँ बिखेरी, और उनके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने पाकिस्तान के आइन को पामाल किया, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को अपने पांव तले रौंदा। और परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब 12 अक्टूबर 1999 को नवाज शरीफ की 2/3 अक्सरियत से मुंतखब जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा, तो उसके बाद मुस्लिम लीग नून पर वो बुरा वक्त आया। उनके रहनुमाओं को जेल में डाला गया, पाबंद सलासल किया गया, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को जिला वतन होना पड़ा, मुल्क बदर होना पड़ा। और उनके लिए बड़ी अजियतें थीं कि शरीफ ख़ानदान जो है उसकी एक बहुत ही, आप समझ लें कि पावरफुल खातून, साबिक खातून अव्वल बेगम कलसूम नवाज साहिबा के ऊपर जो जुल्म ढाए गए, तहमीना तोलताना, मेहताब अब्बासी, परवेज़ रशीद, जावेद हाशमी, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल साहब की वालदा, फिर उसके बाद आबद शेर अली, उनकी वालदा, उनके वालिद चौधरी शेर अली, राणा सनाउल्लाह, पता नहीं किस किस का मैं नाम लूँ, तो बहुत से लोगों के साथ जुल्म हुआ। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने अपनी उस बदतरीन आमरीत के दौर में पाकिस्तान के ना सिर्फ जमहूरी निज़ाम को नुकसान पहुँचाया, बल्कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी को फ़रोग दिया। पर पाकिस्तान में जो है वो मार्शल लॉ की फ़िज़ा को कायम किया, पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज किया। और एक ऐसे वक्त में जब जमहूरियत को दागदार किया गया, जमहूरी निज़ाम की बिसाक को लपेटा गया, पाकिस्तान में जमहूरियत की बुनियादों को हिलाया गया, तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जो फ़ैसले किए, मैं ये बातें सारी इसलिए कर रहा हूँ कि सर देखें, एक इंसान जब इक़्तिदार में होता है, मैंने आपको बहुत बार पहले भी ये बात की कि जब इंसान इक़्तिदार में होता है तो वो इक़्तिदार की हवस में अंधा हो जाता है, वो इक़्तिदार की हवस में अंधा हो जाता है। वो इंसान जो है वो इक़्तिदार की हवस में इस किस्म के फ़ैसले कर बैठता है जो मुल्क के लिए नुकसानदेह होते हैं, जो पार्लिमानी निज़ाम के लिए नुकसानदेह होते हैं, जो पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी को फ़रोग देते हैं, जो पाकिस्तान में गैर जमहूरी क़ुव्वतों को मुसल्लत होने के लिए, उनको पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचाने के लिए पैगाम देते हैं। तो सर ये जो इस किस्म के फ़ैसले थे, उन्होंने पाकिस्तान की बिसाक को भी लपेटा, पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचाया। और परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं वो इक़्तिदार से इंतकाल तक, देखें परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं 1998 में आर्मी चीफ बने, उसके बाद 1999 में जो मार्शल लॉ लगा 12 अक्टूबर 1999 को, फिर उसके बाद का जो पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो है 2007 तक वो इक़्तिदार पर विराजमान रहे। 2007 में उन्होंने, नवंबर 2007 की बात कर रहा हूँ, उसमें जजेस को उन्होंने फारग किया है, एमरजेंसी नाफिज की मुल्क में। कुछ जजेस को उन्होंने कहा कि जी कुछ जजेस पीसीओ के तहत हलफ उठाएं, और जजेस को जो है वो फारग करके उन्होंने उस वक्त के जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, उनको फारग किया।
اور ایک اپنا غیر آپ سمجھ لیں کہ اس قسم کا جو فیصلہ تھا جس سے پاکستان کو نہ صرف ٹھیس پہنچی بلکہ ناقابل تلافی نقصان ہوا، ایک ایسا فیصلہ جس نے پاکستان میں جمہوریت کی بساق کو لپیٹا، پاکستان میں عدلیہ کی تاریخ کو نہ صرف داغدار کرنے کی کوشش کی بلکہ عدلیہ کے اوپر شب خون مارا گیا۔ تو پرویز مشرف صاحب نے 2007 میں جب افتخار محمد چودھری صاحب کو بطور چیف جسٹس آف پاکستان فارغ کیا، ان کے عہدے سے فارغ کیا، اس کے بعد لائرز موومنٹ چلی اور پھر اس کے بعد وکلاء برادری سڑکوں پر آئی پرویز مشرف کے اس آمرانہ فیصلے کے خلاف۔ اور پرویز مشرف نے پھر جو آپ کو شاید سب کو یاد ہے کہ لال مسجد میں کیا ہوا، معصوم بچوں کے اوپر کس طرح گولیاں برسائی گئیں، لال مسجد میں آپریشن پرویز مشرف نے کروایا۔ پرویز مشرف کے اوپر یہ الزام ہے کہ جو محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ جو 2007 میں شہید ہوئیں، ان کی شہادت کا جو اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، شہادت ایک بہت بڑا رتبہ ہوتا ہے، تو پرویز مشرف صاحب کے اوپر یہ بھی الزام تھا کہ جو محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ تھیں، ان کے قتل کا الزام بھی پرویز مشرف صاحب کے اوپر لگتا رہا۔ پھر اکبر بگٹی کو پرویز مشرف نے مروایا، اس قسم کے الزام پرویز مشرف کے اوپر لگتے رہے۔ اور یہ جو ہمارے ایٹمی سائنسدان تھے ڈاکٹر عبدالقدیر خان، ان کو کس طرح سے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ان کو پابند سلاسل کرنے کی باتیں کی گئیں، ان کو گھر میں نظر بند کیا گیا، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے تمام چیزوں کے الزامات پرویز مشرف کے اوپر لگتے رہے۔ تو سر میں سمجھتا ہوں کہ پرویز مشرف کے اوپر بڑے سنگین ایلیگیشنز تھے، بڑے سنگین الزامات تھے۔ 2019 میں خصوصی عدالت نے ایک فیصلہ دیا، 3 ججز نے، جسٹس وقار سیٹھ جو اس وقت پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، جسٹس شاہد کریم جو لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں، اور جسٹس نظر اکبر جو سندھ ہائی کورٹ کے جج ہیں۔ تو 3 میں سے 2 ججز نے یہ فیصلہ دیا کہ پرویز مشرف کو تختہ دار پر لٹکا دیا جائے، ان کو پھانسی کی سزا کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ اور پھر وہ جو فیصلہ تھا، اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے لیے خصوصی عدالت نے کہا کہ پرویز مشرف کو پاکستان لایا جائے اور ان کو سزائے موت کی جو ہے وہ سزا سنائی جائے۔ اس فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا، اور لاہور ہائی کورٹ کے جو اس وقت کے جج تھے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی جو اس وقت سپریم کورٹ کے جج ہیں، آنریبل جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے یہ فیصلہ دیا کہ پرویز مشرف صاحب کے خلاف جو خصوصی عدالت نے سزائے موت کا فیصلہ سنایا اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں۔ ایک آنریبل جج ہیں، ایک ریسپیکٹ، ایک ڈگنیٹی ہے، اور ہر جج جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتا ہے۔ تو سر پھر پرویز مشرف صاحب جو ہیں ان کے خلاف یہ جو ساری چارج شیٹ ہے، ان کے خلاف یہ جو سارے فیصلے ہیں، یہ ریٹن آن دا وال ہے۔ پرویز مشرف صاحب اقتدار میں رہے 2007 تک، جس طرح سے انہوں نے اقتدار کو انجوائے کیا، اور پھر محترمہ شہید بینظیر بھٹو بھی اسی سال میں ان کو شہادت ملی۔ اس کے بعد پرویز مشرف صاحب جو ہیں ان کا بھی زوال 2007 میں شروع ہوا، اور 2007 میں ہی مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر میثاق جمہوریت کے اوپر سگنیچر ہوئے، اور وہ جو میثاق جمہوریت تھا وہ اس بنیاد پر ہوا کہ پرویز مشرف کو اقتدار سے نکالنے کے لیے، پرویز مشرف کو اقتدار سے کک آؤٹ کرنے کے لیے میثاق جمہوریت ہوا، اور وہ جو میثاق جمہوریت تھا وہ محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف کے درمیان ہوا۔ پھر 2008 میں پرویز مشرف صاحب جو ہیں اسی طرح ان کو اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے۔ 2007 میں سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا کہ پرویز مشرف یا تو بطور وردی آرمی چیف برقرار رہیں یا صدر مملکت رہیں، دونوں میں سے ان کو ایک عہدہ چھوڑنا پڑا، اور سپریم کورٹ کا جو اس وقت کا ڈیسیژن تھا اس کو پاکستان کی تاریخ کا سب سے اہم اور سب سے مضبوط ترین فیصلہ قرار دیا گیا، اس بنیاد کے اوپر کہ پاکستان کا وہ طاقتور جرنیل جو پاکستان کی فوج میں نہ صرف اپنا نام بنا چکا تھا بلکہ پاکستان کی فوج میں ایک مضبوط ترین جرنیل کے طور پر ابھر کر سامنے آیا، اس کو سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے تحت کک آؤٹ کر دیا گیا، اور وہ میثاق جمہوریت جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہوا تھا اس نے پرویز مشرف صاحب کی سیاسی بساق کو لپیٹ دیا۔ پرویز مشرف صاحب کو اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جب سپریم کورٹ یہ ڈیسیژن دے چکی تھی کہ یا تو وہ آرمی چیف برقرار رہیں یا وہ صدر برقرار رہیں، دونوں میں سے وہ ایک عہدہ رکھ سکتے ہیں، تو پرویز مشرف صاحب نے وردی اتاری، اور وردی اتار کر وہ فارغ ہو گئے۔ پھر ان کے پاس صدر مملکت کا عہدہ تھا۔ پھر آپ سب کو یاد ہے کہ جنرل اشفاق پرویز کیانی
جو کبھی DGISI ہوا کرتے تھے وہ پھر آرمی چیف بنے، اس کے بعد جنرل ریٹائرڈ شجاع پاشا جو ہیں وہ DGISI بنے. تو سر یہ وقت ہے، وقت آپ کو پتہ ہے سدا ایک جیسا نہیں رہتا، اور وقت بہترین انتقام ہے. پرویز مشرف صاحب کو اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے، اور مشرف کے عروج سے زوال تک کی کہانی یہی ہے، یہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. بہت علیل تھے، شدید علیل تھے، بہت سخت بیمار تھے اور چل پھر نہیں سکتے تھے. ایک ایسی بیماری تھی جو ان کے اوپر ایسا اٹیک ہوا جو ان کو لے ڈوبی، اور وہ بیماری جو تھی اس کا علاج ممکن نہیں ہو سکا. ان کی فیملی ممبرز نے تصدیق کر دی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. بس یہی بتانا تھا کہ پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ اقتدار میں رہ کر کتنے پاورفل تھے، اور جب وہ اقتدار سے نکلے تو اس کے بعد ان کو ان کی بیماری نے کس طرح سے ذہنی طور پر مفلوج کیا. وہ مینٹلی طور پر ڈسٹرب ہو گئے. 2017 تک بہت فٹ تھے، فزیکلی فٹ تھے، اور بول چال بھی تھی، ٹی وی سکرینز کے اوپر بھی آتے تھے. کامران شاہد صاحب جو سینئر اینکر پرسن ان کو انٹرویوز بھی دیتے تھے. تو پرویز مشرف صاحب کا جو آپ سمجھ لیں کہ پورا اقتدار سے زوال تھا وہ اسی بنیاد پر ہوا کہ جب انسان اقتدار میں ہوتا ہے تو وہ اقتدار کی کرسی پر بہت سے ایسے فیصلے کرتا ہے جو ملک و قوم کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں. تو جب وہ اقتدار سے باہر نکلے، عروج کو زوال ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ عروج کو زوال ہے، تو عروج تھا، اس کے بعد زوال آیا. تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.